بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش, یہاں پر اکثر لمبا نہیں کرتے, ای اور لا اور لِإِيلَافِ پڑھ لیتے ہیں, لِإِيلَافِ, لِإِي اور لِ کو لمبا نہیں کرنا, لِإِيلَافِ قُرَيْش, پھر آگے پھر لمبا دونوں پہلے لفظوں کو, إِيلَافِهِمْ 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 رِحْلَة, ہا کو مضبوطی کے ساتھ, رحلۃ الشتائی شتائی والصیف, صاد کو موٹا پڑھنا ہے, صیف گرمی کو کہتے ہیں, اور اگر سین پڑھ دیا والصیف تو وہ تلوار کو کہتے ہیں, ترجمہ بالکل کچھ اور ہو جائے گا. فلیعبدو فلیعبدو رب, را کو موٹا, ھذا البیت, ہا کو باریک آرام سے, ہا ہا دل بیت, الذی اپ, اب دیکھیں سلو موشن میں پڑھوں گا, اپ اپ, الف کو موٹا نہیں کرنا, اوپ اوپ نہیں کرنا, اور تا کو موٹا پڑھنا, اس لیے آرام سے اس کو یاد کرنا پڑے گا, اپ اپ اطعمہم, پھر آگے عین ہے, اطعمہم من جوع, تو اطعمہم میم کے اندر تو غنہ ہے, دو میمیں ہیں, اور اس کے بعد پھر من جوع, وآمنہم من خوف, یہاں من خوف کے اندر کوئی غنہ نہیں ہوگا, من خوف, من خوف نہیں پڑھنا, لیکن آمنہم وہاں پر دونوں میمیں ہیں اس لیے کہ وہاں غنہ ہوگا, وآمنہم من خوف.